हौसला देने वाला नहीं है। हमें इस मुसीबत से छुटकारे का रास्ता दिखलाने वाला नहीं मिलता और माहौल हमें क्या सिखलाता है कि पैसे से तुम बच जाओगे और अगर पैसा नहीं तो शैतान हमारी तबीयत को पीरों की तरफ फेर देता है कि पीर साहब के पास जाओ वहां से कोई तावीज ले लोगे तुम्हारी मुश्किल हाल हो जाएगी। और हम पीर साहब के पास पहुंचते हैं तो माशाल्लाह जो सैयद अकीदा अल्लाह है वो आने वाले की तसल्ली के लिए तरीके के ले लेते हैं। वो समझता है कि बाकी कुछ होगा होगा इतने सच्चे बंदे ने तभी देख के दे दिया है किसी को चाहे ना। अब ये आफत ये तकलीफ ये मुसीबत अल्लाह ही मुसल्लत करते हैं अल्लाह ही मुसल्लत करते हैं और ये क्यों करते हैं पहले ही तुर जाओगे पहले ही तुर जाओ ये इसलिए है अल्लाह तकलीफ को मुबतला इसलिए करते हैं कि उनका ठोकरे खा खा के फिर मेरे खबर ऐसे तो नहीं आता ना ऐसे तो अल्लाह की बात मानने के लिए बंदा तैयार नहीं है। जब मुसीबत में मुबतला करेंगे तभी ठोकरे खा खा के पूछे हाल तो वहीं से नहीं होगा मुसीबत का हाल किसी के पास होगा मुसीबत को दूर करने वाले सिर्फ अल्लाह है दुख को दूर करने वाले सिर्फ अल्लाह है आफात को दूर करने वाले सिर्फ अल्लाह है। अब मुसीबत मुबतला की क्यों बबैया शुक्र जिक्र रहमान नुकय्यिज लहु शैतान इसलिए मेरी मर्जी के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार रहा तो गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला आफात मुसल्लत करते हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों हर बंदा आफात से निकलने का वाहिद रास्ता यही है कि खुदा की रहमत के बरसात हो। तो बात लंबी हो जाएगी जिस मजमून को मैं चला बैठा हूं असल की तरफ आना चाहता हूं। तो इतना अर्ज है कि हम जहां भी बैठे दुरूद पढ़ रहे हम सो रहे लामाना बात है इंशाल्लाह तो सो रहे और हम सोने से पहले दुरूद पढ़ लें तो सारी रात हम सोते रहेंगे। महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो कहा अन्नहु सादिकुन फी जमीउ मा जाअ बिही मिनल अखबार वल अहकाम मेरे महबूब सबसे बड़े सच्चे हैं जो कहा सच कहा है और रहमत के फरिश्ते आ गए और सारी रात उन्होंने ढाल दिया। बच्चे भी सोए हुए हैं हम कमरे में हैं सारे बच्चे वहां मौजूद हैं हमने पढ़ लिया एक ने पढ़ लिया आज तो सबकी पढ़वानी चाहिए मुस्तुदात को भी कह दिया जाए औरतों से भी कह दिया तो पढ़ लो छोटे छोटे बच्चों की भी आदत बना दो दरूद पढ़ लो दरूद पढ़ लो और दरूद ये नहीं कि दरूद इब्राहिम पढ़ो ये कह दरूद तो मेरे हाथ में आया करते थे इतना ही पढ़ लो अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आला आल मुहम्मद हो गया इतना आसान है आसान उसका है ना और इतनी कितनी जल्दी कितनी तेजी में पढ़ सकते हो अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आला ये और बात है कि दरूद इब्राहिम आला है आला है पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा ना तो घबराएंगे तो चलो आदत तो बनाओ इतना पढ़ लो अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आला आल मुहम्मद ये हदीस साबित आ जाएगी तो पढ़वाने का मकसद यह था कि ताकि मसला भी आपको याद हो जाए और मसला भी समझा दिया जाए और अगर हम इसकी आदत बना लें तो इंशाअल्लाह घर के आफात दूर हो जाए और सारी रात तो रहमत बरस रही है ना सारी रात बरस रही है तो बच्चे भी सुकून से सोएंगे और हम भी सुकून से सोएंगे। अब उसमें आप पलीद भी हो जाए तब भी कोई हर्ज नहीं तभी कोई हर्ज नहीं क्योंकि वो आपका आज है आप तो सोए हुए हैं आप नींद में हैं लेकिन याद रखना इंसान अगर मसला याद रखे इंसान अगर रात को पलीत हो जाए पहले तो बेहतर है कि वसूल करके सोए वसूल करके सोए और अगर नहीं करता तो ये मसला याद रखना सुबह फजर तुलू होने से पहले उसको कर ले अगर नहीं करेगा तो लड़ के फरिश्ते
آج کل کی تہذیب، آج کل کا تمدن اور آج کل کی تعلیم، یہ ہمیں یہ باتیں نہیں سکھاتی، اور ہم نے جس کو تعلیم بدقسمتی سے ہمارے مسلمان خود ہی غیر مسلم کے ایجنٹ بن گئے، اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تہذیب کو ختم کیا جا رہا ہے، تعلیم کو ختم کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کی فوج اور دفوج کہاں جا رہی ہے، بچے اور بچے کہاں جا رہے ہیں اور کیا سیکھ رہے ہیں، کون سے ان کو تربیت دی جا رہی ہے، یہ بڑے ہو کر کیا بنے گا؟ تو میرے عزیز دوستو، میں نے اصل جو بات آپ کو سمجھانی تھی وہ یہ ہے کہ میں اور آپ مسلمان ہیں، اور مسلمان کا مطلب ہے فرما بردار، مسلمان کا مطلب کیا ہے؟ فرما بردار. اور آپ کو یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ فرما بردار کو، اور یہ ایمان والا ہے. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تین اشخاص سے، تین قسم کے آدمیوں سے خطاب کیا اور ان کا تذکرہ کیا، ایک ہے مومن، دوسرا ہے کافر، تیسرا ہے منافق، یہ تین ہیں، اور تین میں سے ایک کو مومن کہا جاتا ہے، اور مومن کے لیے قرآن کی ہدایت ہے، مومن کے لیے رحمت ہے، مومن کے لیے آسائش ہے، مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہر وقت انوارات کی برسات ہے، اور اللہ مومن سے محبت کرتا ہے. کافر پر خدا کی لعنت ہے، کافر پر اللہ تعالیٰ کا غصہ ہے، اور کافر اور منافق سے اللہ کی ناراضگی ہے، اور اللہ فرماتے منافق کے لیے بلا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبره، کیا محبوب منافق کی جنازہ نہ پڑھانا، منافق کے لیے دعا نہ مانگنا، قبر میں کھڑا نہیں ہونا، قطر ہے اللہ اس کی بخشش نہیں فرمائے. استغفر لهم ولا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعين مرة، 70 مرتبہ آقا آپ اس کے لیے دعا استغفار کریں، منافق کی بخشش نہیں ہوگی، نہیں یغفر اللہ لہم، اس کی منافق کی بخشش نہیں ہوگی. یہ دو گروہ، کافر اور منافق، کافر اور منافق، یہ باقی ہیں ایمان والوں کے، دشمن ہیں ایمان والوں کے، اور ان کا کام ہے ایمان کو خراب کرنا. تو ایمان والے کے لیے کیا حکم ہے؟ کہ اپنا ایمان کو پہلے سیکھیں. ایمان کے متعلق میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ تعلیم الاسلام کی کتاب ہے، اردو کی کتاب ہے، سب کے لیے لازم ہے اس کتاب کو پڑھو، اس میں ہمارے یہ ضروری مسائل موجود ہیں، آسان موجود ہیں. اس میں ایک مسئلہ لکھا ہے کہ ایمان والا، ایمان کیا ہے؟ فرمایا ایمان بندہ مسلمان تب ہوگا، ایمان والا تب ہوگا جب یہ کلمے کا ترجمہ، کلمہ طیبہ کا ترجمہ اور اس کے مفہوم کو یاد کرے اور اس کو پہچانے، اور پہچاننے کے بعد دل سے یقین کرے، دل سے یقین کرنے کے بعد پھر زبان سے کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ مومن بنے گا، مسلمان ہو گیا. پہلے اس کی پہچان پیدا ہوگی، کیسے ہوگی؟ ترجمہ کیسے؟ ترجمہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں ہے کہ محمد اللہ کے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول، مطلب سمجھا سکتے ہیں اس کا؟ معبود کس کو کہتے ہیں؟ معبود کس کو کہتے ہیں؟ عبادت، صرف نماز کا نام ہے، نماز پڑھ لو، معبود کہا کھڑا نہیں، یاد رکھو مطلب سمجھو، معبود اس ذات کو کہتے ہیں جو صفات اس معبود کے اندر ہے، معبود اس کو کہتے ہیں، معبود اس ذات کو کہتے ہیں جس ذات میں جو اس کے صفات ہیں وہ صفات
اللہ. اور اللہ کیا ہے؟ اللہ ایک نام ہے, اس کو سیکھو, یہ ایمان سے جاؤ. مختصر کرتا ہوں, وقت تھوڑا ہے, آپ بھی تھکے بیٹھے ہیں, بس پھر ایمان سے جا کے بات ختم ہو تاکہ محبت پیدا ہو جائے اللہ سے. اور اللہ کی محبت پیدا کب ہوگی؟ جب وہ اللہ کو سمجھیں گے. جب ہمارا جب ایمان پختہ ہوگا تو خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں, اللہ کی نافرمانی سے ہر انسان نفرت کرے گا. یعنی ایمان تو پکا ہوگا, ایمان کو سمجھے, یقین پیدا ہو. اللہ فرمان کرے گا, اللہ فرمان بسنت من اللہ عالم المؤمنین, اللہ فرمان اللہ کا احسان کرے, احسان کیا مومنوں پر. اللہ نے کافروں کا نام بھی دیا, قائل نہ کرے میرے کافروں پر, قائل نہ کرے میرے کافروں پر. اللہ نے کہا کہ میرے انسانوں پر نہیں, فرمایا مومنوں پر. اب مومن کس کو کہتے ہیں؟ یقین والے کو. یقین کب پیدا ہوگا؟ جب کسی چیز کی صلاح. دیکھو آپ کے سامنے یہ اسٹینڈ کھڑا ہے, آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ اس طریقے سے بڑا ہوا ہے. اس کا یقین آپ کے دل میں بھی پیدا ہو گیا, اور آپ کے دماغ میں بات آئی. کوئی پوچھے کہ بس سے تمہیں بول صاحب نے جو بیان کیا تھا وہ اسٹینڈ کس انداز میں تھا, آپ اسے سمجھا سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں. یہ ہے یقین, اس کو علم یقین کہتے ہیں. اور یقین جب پیدا ہو جائے گا رب تعالیٰ کا, تو محبت پیدا ہوگی. اور اللہ تعالیٰ کے یقین کیسے؟ لفظ اللہ ایک اسم ہے, اسم اسم نام کو کہتے ہیں. جیسے عبد الرحمن, محمد عثمان, عبد الباسط, ذوالفقار, یہ نام ہے, یہ میرا نام ہے, اس کا نام ہے, اس کا نام. ایسے ہی یہ اللہ ایک نام ہے, یہ اس ذات پاک کا نام ہے جس ذات پاک نے مجھے پیدا کیا ہے, آپ کو پیدا کیا, ساری کائنات کو پیدا کیا. اور یہ نام صرف اسی کا ہے. اس نام میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے نام میں, اللہ کے نام میں کوئی شریک نہیں, اللہ کی صفات میں کوئی شریک. کیا ہے؟ پیدا کرنا, پالنا, رب, رب پالنے والے کو کہتے ہیں. اب پالنا, کوئی کہے گا مجھے ماں باپ مجھے پالتے ہیں, تو کہتے ہیں بھائی میرے ماں باپ ہیں وہ مجھے پالتے ہیں, یہ غلط ہے. امام سیوطی رحمۃ اللہ نے بڑی عجیب بات یہی فرماتے ہیں کہ یہ کوا نے مثال دی, مثال دی کوا ہے نا, کوا اس کی ماں نے بچہ دیا, جب اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ بچے سفید رنگ کے ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب بچے پتی کے جب بچے پیدا ہوتے ہیں سفید رنگ کے. اب ماں نے جب دیکھا نا اپنے بچوں کے رنگ کو, سفیدی کو, وہ ڈر کے بھاگ گئی, ڈر کے بھاگ گئی, ماں نے بچوں کو چھوڑ دیا. اب وہ بچے پیدا ہوتے ہی زمین پہ پڑے ہیں, ان کو اب فضا کی ضرورت تھی, چوز کی ضرورت تھی, پانی کی ضرورت تھی, غذا کی ضرورت تھی, ان کی پرورش کی ضرورت تھی, لیکن بچوں کے پاس پیدا کس نے کیا؟ اللہ نے. ماں کے پیٹ میں کس نے پالا؟ اللہ نے. اب اللہ نے ان کو نہیں چھوڑا, ماں چھوڑ کے بات نہیں ہے, ماں چھوڑ کے بات نہیں. اللہ نے کیا انتظام کروایا؟ چیونٹیوں کو, کیڑیوں کو اللہ نے حکم دے دیا کچھ بڑھ. وہ آئے, انہوں نے آ کے اس کو دے کے بچوں کو چپٹ گیا. اب اس ذات نے, اس اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اسی کو اس کے چونچ میں ہمت دی, اس نے یوں حرکت دی اور چونچی اس کے منہ میں آ گئی, یوں حرکت دی چونچی اس کے منہ میں اندر آ گئی. وہ کھاتے گئے کھاتے گئے کھاتے گئے. صبح ماں آتی ہے دیکھتی ہے رنگ سفید بھاگ جاتی ہے, شام کو آتی ہے دیکھتی ہے بھاگ جاتی ہے. دو چار دن کے بعد ان کا رنگ سیاہ ہونا شروع ہو گیا, ان بچوں کا رنگ سیاہ ہونا. اب کب بھی وہ بچے اوپر سے سیاہ ہو گئے, پیچھے سے سفید تھے, ماں نے دیکھا سیاہی ہے, وہ آگے چپٹ گئی, اس نے تالا دینا شروع کر دیا. سبحان اللہ, ماں نے تالا دینا شروع کر دیا, ماں نے تالا دینا شروع کر دیا, چونچ دینا شروع کر دی. جب اس نے چونچ دینا شروع کر دی, پانی بھی دے دیے, اس کو غذا بھی دے دی, سب کچھ دے دیا. اب مال کا بن گیا کہ میں نے پالا, اب مال کا بن گئی ماں, کس نے پالا؟ وہ کہتی میں نے پالا ہے. کتنی بڑی, کتنی بڑی بات بے سمجھی کی ہے کہ پالنے والا کون ہے؟ اللہ. اللہ نے کیسے پالا اس بچے کو؟ کپی کے بچے کو اللہ نے, اللہ کپی کے بچے کو پال سکتے ہیں؟ کائنات میں سب سے اعلیٰ اور سب مخلوق انسان کو اللہ نہیں پال سکتے, پال سکتے ہیں, لیکن اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے ہاتھ پہ رہے. تو میرے عزیز دوستو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یقین پیدا کرنے کے لیے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پہچان پیدا کرنے کے لیے ہم اپنے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کو سیکھیں گے.
ہم اپنے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تربیت حاصل کریں گے. ہمارے آقا نے ہمیں کیا سمجھایا؟ تو میرے عزیز دوستو, آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مکمل زندگی, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل سنتیں, یہ ہمیں اپنے اللہ کی محبت کے ساتھ جوڑنے والی ہے. اللہ کی پہچان پیدا ہوگی, اللہ کی پہچان پیدا ہوگی. تو یہ تو اللہ کی پہچان, اللہ ذات, اللہ کا نام اس میں ذات ہے, اور اس میں اللہ کی اللہ کا کوئی شریک نہیں, اور رب اللہ کی صفت ہے. رب اللہ کی صفت ہے, اسی کو رب کہتے ہیں. جیسے کپڑے کے بچے کو پالا, اور ایسے انسان کے بچے کو پالا. انسان کے بچے دیکھو, یہ انسان روٹی کھاتا ہے نا, اس کے اندر یہ جو اس کے پٹھے ہیں, یہ حرکت کرتے ہیں دانت چبانے کے لیے, اور اگر یہ پٹھے حرکت نہ کریں تو غذا اندر جا سکتی. غذا اندر, ایک بچہ پیدا ہوا ہمارے یہاں شدیا بھائی, ابھی دو ہے. اب یقین جانے 10-12 سال کا بچہ ہو گیا ہے, وہ چبا نہیں سکتا, چبا نہیں سکتا. اب وہ چمچ سے اس کے منہ میں ڈالتے ہیں, لیکن وہ اندر نہیں جا سکتے, پھر تو دیتے ہر بجے تو کترا کترا جو چلا گیا چلا گیا, لیکن وہاں. اب یہ حرکت پیدا کرو کروا